اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و جل فرجا محمد مولا مجلس نو قبول و منظور فرما حاضرین مجلس حاضرین محفل میرے سمیت ساڈے سارے دے مولا صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے جو جو مومنین و مومنات بیمار ہیں مولا شفا کلی عطا فرما جو جو مومنین و مومنات بے اولاد ہیں اولاد نرینہ عطا فرما بانیان دی مولا توفیق آتے اضافہ فرما حقیقی وارث دا جلد ظہور فرما بہت ساری دعاواں ایسیاں ہوندیاں جڑیاں زبان تک نہیں آندیاں جو بھی نیک شرعی مقاصد لے کے آئے ہو بطول دا بچڑا کسے نو خالی نہ ولا دعاواں دی قبولیت واسطے بلند صلوات پڑھو وسدے رہن یا علی کہن والے او جائیں وسن او گھر وسن جتھے پنجا بارہ چودہ دا ذکر ماشاءاللہ کیا بات ہے بابا سید اقبال شاہ جی بڑی روحانیت بڑے سونے الفاظی بڑی سونی ادائیگی امام حسین بادشاہ شاہ صاحب نو اور مولا دے مدہ خانہ نو قدم قدم تے حفاظت فرما جناب سیدہ موضوع شاہ صاحب دا دو چار لفظ میں بھی جناب سیدہ دے حضور نظرانے عقیدت بلکہ انجا کھن کے چاند موتی جناب دیاں جھولیاں تک پہنچا ماں آنکھوں تے 200 دفعہ اے لفظ آنکھاں کے چاند موتی ٹھٹھے پھٹھے نہیں کافی مولا دے مدہ خان جذباتی ہو کہ نا آنکھ جاندے نے میرے چاند ٹھٹھے پھٹھے الفاظ تینوں ٹھٹھے پھٹھے ہیں واسے کوئی اور جگہ کوئی نہیں لبھی ایتھے جڑے بھی لفظ ہے جڑے محمد و آل محمد دی سنا اے چاجن او عظمتاں والے ہوں دے چند موتی لفظان دی شکل ہے ایتھو شروع کر لینے ہاں کہ بطول کس نوا دین پہلا لفظ ہے میرا فضائل دا جیڑا سونا سننا لے بیٹھے ہو اوڑے سونے لفظان میرا محترم میرے بزرگوں میرے بھائیوں سادات و عزام ماتمیوں پہلا لفظ ہے بطول اس بی بی نو آدن جائندہ واسطہ اللہ دے دربار چون رد نہ ہو سکے آؤ بسم اللہ آؤ یا بھئی لفظ بھی سونا ہی تو ساں وصول بھی سونا کیتا ہے پہلا لفظ میں آکے بطول اس بی بی نو آدن جائندہ واسطہ اللہ دے دربار چون رد نہ ہو سکے سونا سنے آئے اندھے نالوں وڈا لفظ آکھاں بطول اس بی بی نو آدن جائندی ایک چادر پوری امت دے گناہ دے عبر رحمت بن جائے
ਪਹਿਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਸੋਹਣਾ, ਅਗਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ। ਪਹਿਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਆ ਕੇ ਬਤੂਲ ਉਸ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਆਦਿ ਜਾਂਦਾ ਵਾਸਤਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚੋ ਰੱਦ ਨਾ ਹੋ ਸਕੇ, ਸੋਹਣਾ ਸੁਣਿਆ। ਅਗਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਤੂਲ ਉਸ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਆਦਿ ਜਾਂਦੀ ਇੱਕ ਚਾਦਰ ਪੂਰੀ ਉਮਤ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਤੇ ਅਬਰੇ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਜਾਏ। ਸਲਵਾਤ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਮਦ ਆਓ ਸਰਦਾਰ ਜੀ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦਾ ਅਜ਼ੀਮ ਮਦਾ ਖਾਨ ਹੈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਸੀਨੀਅਰ ਵੀ ਹੈ, ਵੱਡਾ ਵੀ ਹੈ, ਮੌਲਾ ਦਾ ਮਦਾ ਖਾਨ ਵੀ ਹੈ, ਮੁਸਾਹਿਬ ਖਾਨ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੋ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਪਹਿਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਆਖੇ ਬਤੂਲ ਉਸ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਆਦਿ ਜਾਂਦਾ ਵਾਸਤਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚੋ ਰੱਦ ਨਾ ਹੋ ਸਕੇ, ਸੋਹਣਾ ਸੁਣਿਆ। ਅਗਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਤੂਲ ਉਸ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਆਦਿ ਜਾਂਦੀ ਇੱਕ ਚਾਦਰ ਪੂਰੀ ਉਮਤ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਤੇ ਅਬਰੇ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਜਾਏ। ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖ ਰਿਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ 'ਚ ਬਤੂਲ ਉਸ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਆਦਨ ਜਿਹੜੀ ਸਾਲ ਦੇ 365 ਦਿਨ, ਹਰ ਦਿਨ ਰਾਤ ਦੇ 8 ਪਾਰ, ਹਰ ਪਾਰ ਦੇ 3 ਘੰਟੇ, ਹਰ ਘੰਟੇ ਦੇ 60 ਮਿੰਟ, ਹਰ ਮਿੰਟ ਦੇ 60 ਸੈਕਿੰਡ, ਹਰ ਸੈਕਿੰਡ ਦੇ ਕਰੋੜ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚੋਂ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਬਾਦਤ ਤੋਂ ਰੋਕੀ ਨਾ ਜਾਏ। ਮੌਲਾ ਕਦਮ ਕਦਮ ਤੇ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਫਰਮਾਉਣ ਕਿਬਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਹਾਫਿਜ਼ ਤਸੱਦਕ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਮੰਡੀ ਬਾਵਲ ਦੀਨ ਲੈਦਰ ਸਟਾਫ ਹੁੰਦਾ 2 ਜੂਨ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਜਲਸਾ, ਮੈਂ ਇਹੋ ਮੌਜੂ ਮੈਂ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਬਤੂਲ ਇਸ ਨੂੰ ਆਦਿਨ, ਬਤੂਲ ਇਸ ਨੂੰ ਆਦਿਨ। ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਆ ਕੇ ਬੇਟਾ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਸੇ ਵੀ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਹਿ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਫਰਮਾਓ। ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਬਤੂਲ ਉਸ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਆਦਿਨ ਜਿਸ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਵਜ਼ੂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਉਸ ਤਾਹਿਰਾ ਮੁਤਾਹਿਰਾ ਬੀਬੀ ਕੋ ਬਤੂਲ ਆਦਿਨ। ਆਓ ਇਹਦੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਤੌਜ਼ੀ ਕਰੀਏ। ਤਾਹਿਰ ਉਸ ਨੂੰ ਆਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕ ਹੋਵੇ। ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਜਵਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਬਕ ਸੁਣਾ ਰਹੇ। ਤਾਹਿਰ ਉਸ ਨੂੰ ਆਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕ ਹੋਵੇ, ਮੁਤਾਹਿਰ ਉਸ ਨੂੰ ਆਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਪਾਕ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੀ ਰੱਖਦਾ ਹੋਵੇ। ਢੇਰ ਸਾਰੀਆਂ ਮਿਸਾਲਾਂ, ਚਲੋ ਇਹ ਗਰਾਂ ਏ, ਪਿੰਡ ਥਾਂ ਏ, ਤੇ ਚਲੋ ਝਟਕੀ ਜੀ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਏ, ਸਰੈਕੀ 'ਚ ਖੀਰ ਆ ਦਿਨ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਏ, ਜਿਹੜੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ ਜਿਹਦੀ ਚਾਹ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਏ ਤਾਹਿਰ ਏ, ਤਾਹਿਰ ਮਾਨਾ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਏ ਸਾਕਿਬ ਭਾਈ ਕਿ ਦੁੱਧ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵਜ਼ੂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਤਾਹਿਰ ਹੈ, ਮੁਤਾਹਿਰ ਨਹੀਂ, ਪਾਕ ਹੈ, ਪਾਕ ਕਰਨ ਦੀ ਸਲਾਹੀਅਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ। ਇਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਤਾਹਿਰ ਵੀ ਹੈ, ਮੁਤਾਹਿਰ ਵੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਦੀ ਤਸ਼ਬੀਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਆਪ ਵੀ ਪਾ ਕੇ ਪਾਕ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਵੀ ਰੱਖਦੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਤਾਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕਿ ਮੈਂ 5 ਮੈਸਾਂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਅਸ਼ਰਾ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ। ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅਲਬੱਤਾ ਕੋਈ ਘੰਟਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਫਜ਼ਾਇਲ ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪੈ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾ ਪੈ ਸੀ, ਇਤਨਾ ਕਿ ਮੈਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਇਤਨਾ ਕਿ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅਸਾਂ ਬਣਾਉਣਾ ਉਹਦਾ ਗੁਲਦਸਤਾ ਕਸੀਦਿਆਂ ਦਾ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਗੁਲਦਸਤਾ ਬਣਾ ਕੇ। ਹੁਣ 4 ਮਿਸਰੇ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਾਂ, ਅਖਬਾਰ ਭਰੇ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਫੁਲਾਂ ਦਾ ਇਤਸਾਬ ਕਰੋ, ਫੁਲਾਂ ਦਾ, ਫੁਲਾਂ ਦਾ, ਫੁਲਾਂ ਦਾ, ਕਾਲੇ ਹੋਏ ਪਏ ਅਖਬਾਰ, ਫੁਲਾਂ ਦਾ ਇਤਸਾਬ, ਫੁਲਾਂ ਦਾ ਇਤਸਾਬ। ਨਾ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਦਾਲਤੋਂ ਕੇ ਤਕੱਦਸ ਕੋ ਸ਼ਰਫਯਾਬ ਕਰੋ, ਹਰ ਇੱਕ ਚੋਰ ਕੋ ਰਸਵਾ ਕਰੋ, ਖਰਾਬ ਕਰੋ, ਹਰ ਇੱਕ ਚੋਰ ਕੋ ਰਸਵਾ ਕਰੋ, ਖਰਾਬ ਕਰੋ। ਹੈ ਅਰਜ਼ ਇਹ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਚੋਰ ਸੇ ਜ਼ਰਾ ਪਹਿਲੇ ਨਬੀ ਕੀ ਬੇਟੀ ਕੇ ਚੋਰੋਂ ਕਾ ਇਤਸਾਬ ਕਰੋ। ਬਿਲਾ
عصمت دے عصمت دے عصمت دے عصمت دے قسمن آہدا دین اللہ دی شاہ رگدانا زہرا ہے سننا جیڑی ہاتھ حیدر دے حیدر دے سر سرور تے سجدی ہے اس پگ دانا زہرا اے جنج علی دی آئی او ویڑ نبی دے جنج علی دی بندے میری ٹوپی تو پریشان ہیں اے ایل او جنج علی دی آئی ویڑ نبی دے جنج علی دی آئی آسیا مری Oh!
ساری زہرا تے چادر نور دی پائی اے ویڑ نبی دے جنج علی دی امام حسین بادشاہ امام حسین دے آزادار زندہ باد مولا دے ماتمی زندہ باد جتھے پیر ہوئے اتھے خیر ہوئے مولا بانیان دی توفیق آتے چ اضافہ ہو لکھے جی بسم اللہ کرا انج بارات اٹینڈے کل ذمہ داری شادی دی بس تیرے تے ڈیپینڈے عمران دے گھر پیا دے حیدر دے خان فرنڈے جے خدمت وچ کچھ فرق آیا تکو کر دے سا سس پینڈے جنج علی دی آئی او ویڑ نبی دے جنج علی دی فرمائش میں پوری کر دینا تے تھوڑا جا آن ٹائم میں انہاں نوں وی دیاں میرے ساتھی پھر ایک او میرے ذہن چ نہیں کافی دیر ہو گئی پڑھ تے انشاءاللہ نہیں یاد ہی کوئی نہیں میں جھوٹ کوڑ نہیں ممبر تے میں میرا خیال ہے ایک شعر اچ نا مولا مہربانی کر میرے دند دی تکلیف ہے تے میں ایک شعر اچ کم از کم ترے قصیدیاں دا زور لائے جڑے اس چیز نو سمجھ دیو پھر کلا بسم اللہ بابا جی الہی آمین تے جی بسم اللہ کا بڑا میرا مشہور و معروف قصیدہ بڑا پسند کیتا جا رہا ہے اوندے دو شعر سنو پھر ایک میں فرمائش پوری کر دینا پھر تھوڑا جا ذکر مصائب بھی جیندے تے نہیں او راضی بڑا سردار صاحب اکثر میرے تے اعتراض ہوندا ہے غلام عباس سر بڑے لاندا ہے او بابا مینوں آندیاں تے میں لاندا میں کسے نوں منع کیتا ہے تم ہی لا اے تے ویکھو نا کہ میں سر دا استعمال کیڑے پاسے کر رہی ہوں اے الحمدللہ مالکان دا دین اے جڑا گلا ہے نا اے اگر تے کسے بندے بنایا تے پھر بے شک نہ برداشت کرو تے جے اس چیز تے مطمئن ہو کہ مالک دی عطا ہے یہ ہر کسے نو نصیب نہیں ہوندا
اس واسطے میں اپنی سر دا استعمال محمد والے محمد دے ذکر واسطے ان جیندے تے نہیں راضی گل دا جواب دیو بتول دا پتر ناراض ہوے تے پھر کیڑی جنت اے چنگے چنگے بابا جی بندیاں دے منہ وچوں پانی آ جاندا جنت جو آپ بنائی اے بتول دے پتر نال دشمنی تے جنت دے امرود کھانے واہ نبیوں نو چاندا نہیں رب نو بھی بھاندا نہیں جیندے تے نہیں راضی جنت چ جاندا نہیں جیندے تے نہیں راضی سلامت رہو وستے رہو جتنی دیر ہو گئی ہے مینوں پڑھ دیا میں ایک دفعہ میرا خیال میں تو نہیں یاد لائف چل دی پئی ہے میں تو نہیں یاد میں تانوں آکھیا ہوئے توجہ یا میرے پاس میرا یقین ہے جڑے گھروں آ گئے سردار صاحب ٹرن واسطے جے ٹور آئے سنن واسطے آئے میں انہاں چیزاں دا سہارا نہیں لیندا جے میں نہیں آکھیا تے تسا خیال کرے ہیں مسکین آدمی ہیں او بابا گزارش یہ ہے کہ جیڑی شے انج جو لب دی ہو تے انج ضرور کرنا ہے زاکری عاجزی دا نا ہے سلامت رو آواز دے رو ایک دفعہ نہیں تانو آکھیا میرے پاسے ویکھو یا توجہ کرو اے شعر ایسا ہے کہ اندے واسطے مینوں آکھنا پوسی اے ایک لمحے واسطے ناراض بھی نہ ہو سو اے شعر ویکھ کے سننا کیونکہ ویکھن نال بھی تعلق رکھدا ہے اس تو پہلے چھوٹی جی گزارش ہر مجلس سے عبادت سمجھ کے اے کردا رہنا اللہ کرے کوئی ناراض نہ ہو جائے اس گل تے شیعہ اور بے نماز جوڑ نہیں گل میری سنی ہے جی اسی نہیں نہ پڑھنی تے پھر نماز نہیں شیعہ کہندے منن والے ہو جی جناب علی علیہ السلام دے منن او تا ہزار رکعت پڑھدے ہیں سبحان اللہ اون دے منن والا 17 نہ پڑھے اے ادھا گھنٹہ مالکاں واسطے لازمی کڈو ادھا گھنٹہ کتنا ٹائم زیادہ ادھا گھنٹہ مالکاں واسطے ایک نعمت دا سی شکریہ ادا نہیں کر سکدے اے میری پہلی ریکویسٹ ہے ہی گزارش ہے ہی امام حسین بادشاہ دا مدہ خان مومن دی حیثیت نال میرا حق بندا ہے صرف قصیدہ دوڑا ربائی تے چل میرا بھائی اے ساڈا مقصد نہیں ہے درس آل محمد کیشا لین واسطے آندی اے میری پہلی گزارش ہے
دوسری گزارش والدین دی خدمت. اگر کوئی ناراضگی چل دی ہے تے اج ہی معافی منگ لو. او پنجابی اچ ایک مثال دیندے نے ڈلیاں بیراں دا کچھ نہیں بگڑدا. والدین دی خدمت اگر پیو آکھے نہ دن نے دن نے پیو آکھے رات رات. اچھا پتہ بھی ہوئے بابا جی گل ٹھیک نہیں کر دے ٹل جاؤ رات نو کلیاں بہ کے تھوڑا جا دباؤ بابا جی انج کر لو من نہیں جانا ہوندا. ٹھیک ہے والدین پیو آکھے دن نے دن نے پیو آکھے رات رات. او پیو آکھے نہ علی چھڑ دے پھر ابا چھڑنا ہے اللہ نہ تئی علی چھڑ پھر پیو چھڑ دینا ہے کیونکہ قبر ابے نہیں علی آن. بس اے میری ریکویسٹ جڑی گزارش نماز دی پابندی اور والدین دی خدمت حسین رضا کرون دی حیثیت نے ریکویسٹ کیتی ہے نیاز مولا. اور جڑی گل کیتی ہے شیر تھوڑا جا ویکھ کے سنن والا ہے. معاشر دا میدان اوکھا میدان ٹولیاں دے ٹولے ٹولا سیرو کیا ویسی امال نہ میں چیک کراؤ کھبے ہتھاں چو نمازاں پڑھ دے رہے ہیں بلکہ اوور ٹائم لا دے رہے ہیں ہر شے پوری ہے روزے رکھے ہوئے زکاتاں دتیاں ہوئیں حج کیتے ہوئے تے قافلہ سی ٹولا سی دھوپ تے کھڑا ہو سی دھوپ تے کافی دیر تو انہاں چو ایک بندے نو اپنے وڈے نو تیار کر کے اکسن گلاں دا بڑیاں کردا وے ہن جا اگے ہو گل کر اتنی دیر ہو گئی ہے دھوپ تے کھڑے ہیں گل کر. او اگو آکھے گا میں ہو آیا لطف لے رہے ہو نا او اسی میں ہو آیا میں ہو آیا ہو آیا تے دسیا نہیں کیا آکھیا ہے آکھنا کیا ہے میں بہت ہے مغز کھپایا اس نے مینو منہ نہیں لایا نہیں کی آکھیا کی ہے میں بہت ہے مغز کپایا اس نے مینو منہ نہیں لایا نہیں تے آندا کی ہے آکھنا کی ہے غصے نال ویندا ہے بس ایو کہندا ہے جیندے تے نہیں ہوں راضی سال ہو گئے دس سال یا گیارہ سال ہو گئے پر اج پھر فرمائش ہے میری مراد نبی آسرا ایک کل جہان دا نبی دا آسرا اے ماں حسین دی خدیجہ آملہ تے ہوا یا سلامت رہو مریم وی جان دی جنو رب چا ودھاوے جبریل جاندے بوہے تے بل پچھیا نہ جاوے خاتون کوئی ایو جی سین دی کیویں ہم سر بنے جائیں دے قدم یوں تے
ਰੱਖੇ ਹੁਸੈਨ ਸਰ ਉਹ ਵਾਰਸੇ ਹਯਾਏ ਮਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸੈਦ ਅਸਗਰ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਭਤੀਜੇ ਬਿਮਾਰ ਹਨ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਮਨੀਨ ਮੁਮਨਾਤ ਬਿਮਾਰ ਹਨ ਬਾਨੀਆਂ ਚੋ ਜਿਤਨੇ ਬਿਮਾਰ ਹਨ ਮੁਮਨੀਨ ਮੁਮਨਾਤ ਚੋ ਜਿਤਨੇ ਬਿਮਾਰ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੌਲਾ ਸ਼ਿਫਾਏ ਕੁਲੀ ਅਤਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਗੱਲ ਅਜੇ ਮੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਅਰਸ਼ੀ ਵੀ ਐਸੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਝੁਕਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਮੁਰਸਲ ਵੀ ਐਸੇ ਬੂਹੇ ਰੁਕਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਕਿਹੜੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਜਿਹਾ ਪਿਓ ਵੀ ਉੱਠਦਾ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਨਬੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨਬੀ ਉੱਠਦਾ ਹਾ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਦੋ ਨਹੀਂ ਪੌਣੇ ਚਾਰ ਘੰਟੇ ਖੜੀ ਰਹੀ ਚਲੋ ਬਾਬਾ ਇਕਬਾਲ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਗਏ ਮੈਂ ਵੀ ਪਾਕ ਮਖਦੂਮਾਂ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦਰਦ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਨਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਮੁਤਕਦਮੀਨ ਪੁਰਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇਹਨਾਂ ਮਜ਼ਮੂਨਾਂ ਨੂੰ ਤਰਤੀਬ ਦੇ ਗਏ ਨਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਸ ਦੌਰ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਆਖੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬਾਬਾ ਨਾਸਰ ਸ਼ਾਹ ਮਾਂਗੋ ਵਾਲੀ ਜੈਸੀਆਂ ਹਸਤੀਆਂ ਬਾਬਾ ਸਰਦਾਰ ਅਲੀ ਫੌਕ ਮਰਹੂਮ ਨਜ਼ਰ ਝੰਡੀਰ ਜੈਸੀਆਂ ਹਸਤੀਆਂ ਕੱਲੂ ਸਾਹਿਬ ਜੈਸੀਆਂ ਹਸਤੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਮਜ਼ਮੂਨਾਂ ਨੂੰ ਤਰਤੀਬ ਦੇ ਗਏ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਜੀਂਦੀ ਰਹੀ ਏ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਤਸਵੀ ਨਹੀਂ ਪੜ ਸਕਦੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਅਗਰ ਮਜਲਸ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਅਹਿਲ ਸੁਨਨ ਜਮਾਤ ਭਾਈ ਬੈਠਣ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਏ ਭਾਵੇਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਖੜੀ ਏ ਖੜੀ ਤਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਰਹੀ ਏ ਨਾ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮੌਲਾ ਦਾ ਮੁਸਾਹਿਬ ਖਾਨ ਜੁਮਲਾ ਪੜੂ ਆ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤੋੜੇ ਜੋ ਜ਼ਖਮੀ ਆਈ ਪਰ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਚੋਲੇ ਸੀਂਦੀ ਰਹੀ ਇਹ ਮੁਤਕਦਮੀਨ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਜ਼ਖਮੀ ਆਈ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਜਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਚੋਲੇ ਸੀਂਦੀ ਰਹੀ ਡੇਢ ਦੌੜੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੀ ਮਿਹਨਤ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਇੱਕ ਦੌੜੇ ਦੀਆਂ ਇੱਕ ਮੁਕੰਮਲ ਦੌੜਾ ਪੰਜ ਛੇ ਮਿੰਟ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਜ਼ਖਮੀ ਆਈ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਚੋਲੇ ਸੀਂਦੀ ਰਹੀ ਆਖਰੀ ਟਾਈਮ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਪਾ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਫਿਜ਼ਾ ਜੀ ਸੈਨ ਮੇਰੇ ਵਾਰਸ ਅਲੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਮਖਦੂਮਾਂ ਦੇ ਹੁਜਰੇ ਚਲੀ ਆਏ ਨੇ ਯਾ ਅਲੀ ਮੈਂ ਟੁਰੀ ਵਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਚੰਦ ਵਸੀਤਾਂ ਇਹ ਹੁਣੇ ਸੁਣਦੇ ਵੀ ਪਏ ਹੋ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਵਸੀਅਤ ਮੇਰਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਅੱਧ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਚਾਵੇਂ ਠੀਕ ਹੈ ਬਤੂਲ
جڑے لوگ میرے بابے دے جنازے تے نہیں آئے میرے جنازے تے بھی نہ آمن. ٹھیک ہے بطول میں صدقے ونجا یا علی چٹے ڈین کو گھر نہ آوے. اے جڑیاں گلاں شاہ صاحب نہیں کیتیاں اے بزرگاں دے انداز وچ علی فرمیندن بطول گھر ہی میرا اپنا ہوئے میں کیوں نہ چٹے ڈیکو آواں. کوک نکلی ہے بطول دی رو کیا دی میری عزتاں والی تھی نو شرم آتا ہے. پہلے تو میری کنڈ دولا بنین دی ہے میں نہ ہو سا میری آلیا کہندی کنڈ دولا بنے سی بی بی وسیطہ کر دے اے بزرگان دے لفظیں جڑے میں دوڑے دی شکل اچ پڑھن لگا. یا علی میرے بعد شادی ضرور کریں. بطول تیرے بعد تے شادی بی بی آدیے چنی ویندیاں کلابیا خاندان دیے نام فاطمہ ہے میری ہم نام ہے. یا علی بڑی وفادار ہے. بطول کیویں پتہ لگے فاطمہ کلابیا وفادار ہے. یا علی میں اتنا جان دیا جڈا فاطمہ میرے گھر آدھی میڈا حسین پینگے چوٹھی بند دوویں ہاتھ متھے تیرا کیا دے میں کربلا دے غریب دا سلام. کیا بات کیا بات ہے تھوڑے سنن دی میں صدقے جڑے ویلے میں فاطمہ گھر آدھی ہے نا میرا حسین پینگے چوٹھی باندھ ہے دوے ہاتھ متھے ترک دے اما کربلا دے غریب دا سلام. شادی ضرور کریں. ٹھیک ہے بطول اے وصیت جڑی میری پاک مخدومہ آقا علی نو کیتی اے بزرگاں دا انداز ہے. یا علی ہاتھ وداؤ میرے حصے دیاں مکانا ہو گئی ہیں میرے حصے دیاں مجلساں ختم کدی نہیں ہوئی ہیں. حصہ ہے پاک مخدومہ نے ہر مولا دے مدہ خان دا رکھیا ہے جڑا آدھے میں مکا کے ٹور گیا کوڑے یہ حصہ ہے پاک مخدومہ نے کسے نے تھوڑا کسے نے زیادہ میں اپنا حصہ لے چکے ہیں یہ اضافی تہاڈی عبادت واسطے. اے وصیت بزرگاں دی جڑے بزرگ پڑھتے رہے یا علی ہاتھ وداؤ علی ہاتھ وداؤ میری سین ہاتھ تے کئی شے رکھی انج مٹھ بند کیتی ہے. علی فرمیندر بطول یہ کیا شاہ بی بی آدی آئی دی ساب کرے اپیو بی حسن دا ایک تاویز رومال رب امل بنین کو پتر ڈیسی بنیوں دیا بازو دیر لگ دی ہے. کیا بات ہے رب عمر بن بسم اللہ کرم بابا جی انتصاب کرے پیو حسن دا ایک تاویز رومال رب عمر بنین کو پتر ڈسی بلیوں دیا بازو عظیم مولا دے مدہ خان زاکر صاحب بھائی ثاقب اے او باندے جڑے میرے حصے دیاں مکانا ہوئی ہیں جس واسطے ساری محنت وسیطا مکمل کیتیاں پردے چاہیے ہوئی ہیں میری ماما بہن تہاڈے حصے دا جملہ. یا علی ہن ناراض نہ ہوئے تسا لگے ونجو میری عزت والی شرما والی دھی نو بھیجو. آلیہ مخدومہ عالمہ غیر مولمہ سین فاتح شام بی بی میں ہمیشہ کوشش کیتی ہے نہ دے مصائب وچ بھی بے ادبی نہ ہوئے. اللہ اکبر میری مخدومہ اندر آئیں میری دھی جی اماں میں ٹری ویندیاں
میں لازدی مہمان میری چن لسی تن سننا بزرگاں دا انداز میری چن لسی تن اما حکم کر بی بی آدی میری پہلی وصیت میرے بعد حسن دی شادی کریں سننا اگلی وصیت ٹھیک ہے اما بی بی اگلی وصیت کیتی ہے مدینے چ زلزلہ ہے بی بی آدی حسن واسے کفن ایک نہیں دو بناوے بی بی آدی مینو ماں دی وصیت ویلے پتہ لگے جڑا حسن دا جنازہ قبرستان چولے صدقے صدقے نیاز مولا میرے حصے دیا مکانا ہو گئی ہیں اے وصیت آخری کفن دو بنا میں بہتر اماں آخری وصیت میں تواڈے حق کی دعا کرنا چاہنا اللہ اکبر بی بی رو کے آدھی میرے بعد حسین دی شادی کریں سننا لفظ ٹھیک ہے اماں بی بی فرمین جڑے ویلے حسین دی شادی تھی ون تاڈا ویر حسین کو جا ویلے رب دے وی پتر سجا دے اون دی نازک کانڈ تے ترے واری دیویں بوسے مازہر پیدل ٹر سے پاندیا اوتھے نشام